नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखती हैं अस्मा जहांगीर साहिबा, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं अहमद अवैस साहब। प्रोग्राम के पिछले हिस्से में हम बात कर चुके हैं अकरम शेख साहब से, और अब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, जिन्होंने अभी उनका एक पीस इस पूरी सूरत हाल पे अपेयर हुआ है। पीस उनका है फ्रॉम डेमोक्रेसी टू हाइब्रिड पार्टी डिक्टेटरशिप। डॉक्टर साहब वेलकम। शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, आपने ये पोजीशन ली है कि 18वीं तरमीम के जरिए सियासतदानों ने यह सबूत दिया है कि उन्हें सिस्टम में तो डेमोक्रेसी चाहिए लेकिन अपनी जमातों के अंदर उनको डिक्टेटरशिप चाहिए। दूसरी चीज आपने कही कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म के जरिए जो खानदानों की जो मोरूसी जो कंट्रोल है उसे पॉलिटिक्स पे मजबूत कर लिया गया है। क्यों कहते हैं ऐसा? डॉक्टर साहब, आप ये देखिए कि हमने सफर शुरू किया था कि 17वीं अमेंडमेंट जो कि एक डिक्टेटर ने हम पे इम्पोज की थी उसको रिवर्स करना है। अब 17वीं अमेंडमेंट में टोटल 12 क्लॉजेज हैं, उसको हम रिवर्स किस तरह करते हैं? 18वीं अमेंडमेंट और 18वीं अमेंडमेंट में आती हैं 102 नई क्लॉजेज। तो शुरू हम किसी और सिमत में निकले थे और डायरेक्शन कहीं और निकल गई। अब एक स्पेसिफिक क्लॉज डाली जाती है जिसमें पार्टी हेड को डिफाइन किया जाता है कि कोई भी वो पर्सन, उसमें कोई इलेक्शन की जरूरत नहीं। स्पेसिफिकली एक और क्लॉज से पार्टी के अंदर इलेक्शन निकाल भी दिए जाते हैं। तो हम कर क्या रहे हैं कि पार्टी के अंदर हम आमरीत कायम करना चाहते हैं और पार्टी के बाहर जब कोई आमिर आता है तो हम उसको कहते हैं कि ये फौजी आमिर है और हमें आमरीत नहीं चाहिए, हमें जमहूरियत चाहिए। अब ये 18वीं अमेंडमेंट का हिस्सा बना के कि पार्टी में डायनेस्टिक पॉलिटिक्स चलना शुरू हो जाए, इसका 17वीं अमेंडमेंट से रिवर्स करने से 18वीं अमेंडमेंट लाने से तो कोई ताल्लुक नहीं था। बिल्कुल सही। जरा डॉक्टर साहब यही रुकिए। अस्मा जहांगीर साहब, इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, इस पे तो मैं आर्टिकल लिख चुकी हूँ जैसे इन्होंने लिखा है, और मेरा भी यही मौक़िफ़ है। मैं समझती हूँ कि डिफेक्शन क्लॉज के अंदर जो पार्टी हेड को इन्होंने दिए हैं पावर्स, वो पार्टी हेड को एक माफिया का बॉस बनाती है। 63A जो है 63A। और इसके साथ साथ आप देखें कि जो रिजर्व सीट्स हैं जो औरतों की और माइनॉरिटीज की हैं, वो तो लिस्ट सिस्टम है। तो पार्टी हेड उन लोगों को ला सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। कोई उनको इलेक्शन नहीं लड़ाना, कोई क्राइटेरिया नहीं है, तो वो भी उनके ही पॉकेट के लोग 17/4 को जो उन्होंने अमेंड कर दिया जिसमें उन्होंने वो खत्म कर दिया उसको, और इंटर पार्टी इलेक्शंस खत्म कर दिया। ये चीजें हैं जो कि हम देखते हैं कि जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसको स्लो करेंगी, उसको खत्म करेंगी। और मैं ये समझती हूँ कि हमें, मेरे अपने ये ख्याल के मुताबिक, कि बजाय इसके कि जुडिशरी उन्हें बताया कि क्या करना है, हमें एज पब्लिक अकाउंटेबल करना चाहिए पार्लियामेंट को। थोड़ा सा मैं अहमद वैसे भी इसमें आपको शामिल करूं। बहुत से लोग मुझे कहते हैं, मुझे खुद भी लगता है, मैंने बड़ा इस पे सोचने की कोशिश की है कि पाकिस्तानी सियासतदान हमें दिन रात अब ये लेक्चर देते हैं कि जनाब हम इलेक्टरों के आए हैं 5 साल के लिए, हम 5 साल तक जो मर्जी चाहे करें, जुडिशरी रास्ता नहीं रोक सकती, एस्टैब्लिशमेंट रास्ता नहीं रोक सकती, हम किसी की नहीं सुनेंगे। यही गलत बात है ना। देखिए मैं आपको बताऊं, बात यह है कि ये अनफॉर्चुनेट एस्पेक्ट है पाकिस्तान की सियासत का कि इलेक्ट होके भी जब कभी सियासत ये मार्शल लॉ का या फौजी हुकूमतों का दौर खत्म होता है और इलेक्ट होके एक हुकूमत फॉर्म होती है, वो इलेक्टेड गवर्नमेंट तो रहती है लेकिन मेरे नज़दीक वो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं रहती, क्योंकि इट डज नॉट रिप्रेजेंट द एस्पिरेशन ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। कंप्लीटली इग्नोर कर देती है, कंप्लीटली डाइवोर्स करके वो अंदर आके और इस बात के ऊपर बहुत वो शोर मचाते हैं कि जी बस ये पार्लियामेंट सुप्रीम है, वी हैव द अथॉरिटी, हम जो चाहें करें, हम स्याह सफेद कहते हैं कि हम पार्लियामेंट सुप्रीम है, दर हकीकत ये कहते हैं कि हम जो सिलेक्टेड लोग हैं हम सुप्रीम। लेकिन बात तो ये है हम सुप्रीम है और वो कहते हैं हम इंडिपेंडेंट। लेकिन बात ना वो सुप्रीम है और ना ये इंडिपेंडेंट। सवाल ये है कि यहाँ मैं तो आवाम की बात करता हूँ, मैं बात करता हूँ कि सुप्रीम तो नेशनल विल है। बिल्कुल, नेशनल विल को जो है वो एस्पिरेशन तो खत्म कर देते हैं, उसको तो बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं। इसी वजह से यहाँ पे क्राइसिस रहता है, इसी वजह से यहाँ पे एक वॉइड क्रिएट रहता है बिटवीन द एस्पिरेशन ऑफ पीपल एंड द ऑब्जेक्टिव ऑफ गवर्नमेंट। और वो वाइड को फिर कॉन्स्पिरेसीज के जरिए, एजेंसीज के जरिए जो है वो फिल किया जाता है और वो हमेशा हुकूमतें कमजोर हो जाती हैं। अच्छा, मैं डॉक्टर फारूक सलीम साहब, दूसरी एक बात बड़ी जरूरी मैं कहना चाहता हूँ, अभी यही बात हो रही है यहाँ पे जो एक लंबा स्पेल जो है वो यहाँ रहा है डिक्टेटरशिप का। लिहाजा डेमोक्रेसी एक एटीट्यूड का नाम है। ये पार्टी डिक्टेटरशिप की जो आप बात कर रहे हैं, ये वो परपेचुअल एंड लॉन्ग स्पेल ऑफ डिक्टेटरशिप ने हमारे उस एटीट्यूड को बदल दिया। और ये मैं समझ गया। इसको जरा मैं इस बात को आगे बढ़ाता हूं। डॉक्टर फारूक सलीम साहब, कि क्या हम ये कह सकते हैं इस सारी बहस के बाद जो सारा कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, क्या हम ये कह सकते हैं कि नाम तो सियासतदान ले रहे हैं पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी या सुप्रीमेसी का, लेकिन दर हकीकत सियासतदानों के वेस्टेड इंटरेस्ट और जजेस के वेस्टेड इंटरेस्ट के दरमियान हम एक झगड़ा दे रहे हैं? ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है दो इंस्टीट्यूशंस का, दो ताकतों का। डॉक्टर साहब, आप 60 साल की हिस्ट्री देखें
تو ہماری سیاسی پارٹیوں میں جو دو سنگین قسم کی کمزوریاں ہیں، وہ پہلی کمزوری ہے کہ یہ انسٹیٹیوشن نہیں بن پائے، یہ اپنی پارٹی کے اندر جمہوریت نہیں لا پائے، جس سے کہ پارٹی اٹ سیلف اسٹرینگتھن ہو جاتی ہے۔ دوسری کمزوری ان میں رہی ہے کہ انہوں نے کبھی تھنک ٹینک کیپیبلٹی اپنی پارٹی کے اندر کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کی، اور انہی دو کمزوریوں کی وجہ سے فوج پاکستان کے اوپر حکمران بن کے بیٹھ جاتی ہے، اور یہ دو کمزوریاں اب یہ اس کو لمبا کھینچے چلے جا رہے ہیں۔ یہ ابھی بھی اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو انسٹیٹیوشنز نہیں بنانا چاہتے، ان کو پرسنل ڈائنیسٹک اینٹیز بنانا چاہ رہے ہیں، اور انہی دو کمزوریوں کی وجہ سے پھر ویکیوم جب کریٹ ہوگا اور پھر فوج واپس آئے گی، کیونکہ فوج کے پاس وہ دو کمزوریاں نہیں ہیں، فوج انسٹیٹیوشن بن چکی ہے اور فوج کے پاس تھنک ٹینک کیپیبلٹیز اویلیبل ہیں، اور ہمارے پیسوں سے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب ہمارے پیسوں سے اتنے پیسے آپ پولیٹیکل پارٹیز کو دے دیں تو دیکھیں کیسے چمکیں گی، بہت ساری نئی پولیٹیکل پارٹیز آئیں گی۔ ان کو پیسے کیوں دے جبکہ یہ شخصی کنٹرول ہے سارا، بہت بڑی فنڈنگ اور بنے گی پولیٹیکل کبھی کوشش ہی نہیں کی، یعنی فوج 80% بجٹ لے کے ابھی ان میں کیپیبلٹی نہ ہو تو ہم نے ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب اسما یہ کہہ رہی ہیں، اسما صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں لیکن فوج نے اگر انسٹیٹیوشنل اور تھنک ٹینک کیپیسٹی پیدا کی ہے تو ٹیکس پیئر کے پیسے سے، ہمارے پیسے سے پیدا کی ہے، تھوڑا سا پیسہ سیاسی جماعتوں کو دے دیں، یہ بھی تھنک ٹینک بن جائیں گے۔ لیکن میں تو ویسے یہ کہتا ہوں کہ ان کی فوج کے پاس ٹینک اینڈ تھنک ٹینک نہیں ہے۔ اچھا ذرا اس پہ کامنٹ کیجیے ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیے میں کمپلین کر سکتا ہوں جس کو میں نے اپنا ووٹ دے کے الیکٹ کیا ہے، میں ان کو سپریمیسی دینا چاہتا ہوں، اور پھر وہ آگے اپنے اخراجات اور ریسورسز کنٹرول کریں، چاہے وہ فوج کے پاس جاتے ہوں یا باقی بیوروکریسی کے پاس جاتے ہوں۔ میں ڈائریکٹ جس کو میں نے الیکٹ ہی نہیں کیا، جو فوجی جرنیل ہیں، ان کو میں ڈائریکٹلی کمپلین نہیں کر سکتا ہوں، میری کمپلین سب اپنی الیکٹڈ آفیشیل سے آئے گی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ رہیے، وقت بڑا کم ہے۔ اسما صاحبہ اور احمد اویس صاحب، یہ جو سیاستدان تو ہمیں مطلب یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ، ہمیں دوسری چیز پہ چلیں گے، یہ اب ہمیں کنٹینیوسلی لیکچر دے رہے ہیں کہ ہمیں تنقید نہ کرو، تم لوگ ان الیکٹڈ لوگ ہو، ہم تو الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہمیں پتہ ہے ہم نے کیا کرنا ہے، اور امینڈمنٹس انہوں نے ایسی کر دی، انٹرا پارٹی الیکشن ختم کر دیے، موروثی کنٹرول انہوں نے حاصل کر دیا، ان کا کریں کیا؟ سب کر رہے ہیں، میں نے بھی آرٹیکل لکھا، ڈاکٹر صاحب نے بھی آرٹیکل لکھا، سب ان کو کریں، تنقید بنا رہے ہیں، اور میرا خیال ہے زیادہ تنقید بنانی چاہیے، یہ باتیں غلط ہیں، مگر اس پارٹی میں میں پڑھنے کو تیار نہیں ہوں۔ دیکھیں نا، اگر آپ دیکھیں ججز کے ساتھ ان کا کلیش ہم دیکھتے ہیں کہ دو انسٹیٹیوشنز کا کانفلکٹ، دیکھیں معاف کیجیے گا، ججز کے ساتھ کلیش ڈیموکریٹک سسٹم جب تک نہیں سیٹل ہوگا کلیش چلتا رہے گا، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اس کلیش میں یہ آرگومنٹ کیا استعمال کر رہے ہیں ججز کے ساتھ، ان کی ویسٹڈ پاور ٹرف کا جھگڑا، یہ کہہ ہی رہے ہیں کہ چونکہ ہم عوام کے نمائندے نہیں، دیکھیں تو جج بھی تو کہہ رہے ہیں کیونکہ ہمارے ہاتھ میں اب تکڑی آ گئی ہے، ہم اس کو سیاہ کریں یا سفید کریں، دیکھیں دونوں غلط ہے۔ سوال یہ ایسی بہت میرے خیال میں تھوڑا سا ایکسٹریم سائڈ کے اوپر آپ سوچ رہی ہیں اس بات کو، لیکن ایک سائڈ جو ہے وہ جو عوامی نمائندے کی بات کرتے ہیں، لیکن وہاں بیٹھ کے آپ دیکھیے کوئی قومی سوچ کا مظاہرہ نہیں ہوتا کہیں پر بھی۔ اگر یہاں پہ قومی سوچ کا مظاہرہ ہوتا اور آئین کی تبدیلی امینڈمنٹ کے لیے یہ سوچا جاتا کہ چینجنگ ریکوائرمنٹ کے ساتھ کوئی تبدیلیاں لانی ہیں، تو میرے خیال میں 248 کے اوپر سب سے پہلے تبدیلی کرنی ہے۔ بنیادی طور پہ جب تک کہ قومی سوچ کا مظاہرہ نہ کر سکے۔ دیکھیں احمد اویس صاحب اتنا آئی تھنک اسٹرکٹ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں یہاں پہ انہوں نے پروونشل آٹونومی کی بات کی ہے، معذرت کے ساتھ میرا خیال ہے وہ اتنی فنڈامنٹل چینج ہے اور اتنی اچھی چینج ہے، آپ یہ کہیں کہ بھائی اور پریزیڈنٹ اپنے پاورز دے رہا ہے پرائم منسٹر کو، اتنا بھی آپ نہ کریں۔ دوسری بات یہ کہ میں آپ سے بار بار یہ پوچھ رہی ہوں کہ کیا ہماری بار ایسوسیشنز یونانیمس ہے کسی فارمولے کے اوپر کہ نہیں؟ اگر وہاں پہ ہی 4 5 6 زبانیں ہیں، بلکہ میرا خیال ہے کئی زیادہ زبانیں ہیں، تو آپ پھر یہ کیا توقع کرتے ہیں؟ اس کا اینڈ رزلٹ پارلیمنٹ ہی کرے گی نا، پھر پارلیمنٹ ہی ڈیسائیڈ کرے گی نا۔ بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے، اگر ایک سچویشن تو پھر پارلیمنٹ نہیں ہے ایک باڈی جو بناتی ہے کانسٹیٹیوشن اور لا؟ اگر بار ایسوسیشن میں ہی کئی فارمولے ہیں تو آپ کا خیال ہے کہ کون جا کے بنائے گا؟ آپ دیکھیں نا کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ نے بھی سپریم کورٹ کو کال ڈاؤن کرنے کی اور دبا دینے کی کوشش کی، لیکن 40 سال کی اسٹرگل کے باوجود ہو نہیں سکا۔ نہیں، بہت کچھ ہوا ہے وہاں پہ، آپ ان کی پوری ہسٹری پڑھیے، بہت کچھ ہوا ہے وہاں پہ، بہت سٹیپس انہوں نے پیچھے لیے ہیں۔ پہلے ان کا الجہاد کا اور تھا، الجہاد کی طرح کا تھا، پھر چیف جسٹس ہے وہ کولیجیٹ پہ آئے، ایسی بات نہیں ہے، وہ بھی پھیلے ہیں، وہ بھی بیک سٹیپ کیا ہے۔ کنسلٹیشن کے بھی بدل دیا انہوں نے۔ ہاں بالکل، اب آ کے انہوں نے کہا کہ وہ جو اس کی میننگ فل کنسلٹیشن تھی جو ججز کی اپوائنٹمنٹ کے سلسلے میں چیف جسٹس سے، اس کو بھی انہوں نے امینڈ کر دیا، بیکاز کہیں پر بھی وہ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ججز جو ہیں وہ ایسا ان کے اوورال کنٹرول جو ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکل۔ We don't want that judges should be controlled, but we don't want کہ یہ بھی ایک ٹریڈ یونین آف ججز یہ ریکنسائل نہیں کر پا رہے ہیں۔ ایک بات ہے کہ یہ ریکنسائل نہیں کر پا رہے در حقیقت، لیکن دونوں فورسز جو ہیں وہ
اور جس طرح سے عوام کا اس میں سپورٹ لینے کی کوشش کر رہی ہیں، غالباً مسئلہ اتنا عوامی نہیں ہے جتنا کہ انسٹیٹیوشنل کلیش ہمیں یہاں پہ نظر آتا ہے. وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا ہے. احمد اویس صاحب آپ کا، عصمت جہانگیر صاحبہ آپ کا، اور ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کا ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. اور اس سے پہلے ہمیں اکرم شیخ صاحب بھی اسی پروگرام میں، اسی بحث میں جوائن کر چکے ہیں. مختصر یہ ہے ناظرین کہ مسئلہ اتنا بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے. جہاں ہم پارلیمنٹ کے درمیان اور سپریم کورٹ کے درمیان ایک تصادم کسی کیفیت دیکھتے ہیں، اور جہاں پہ پارلیمنٹ کے سیاستدان ہمیں یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹری سوورینٹی یا سپریمیسی کا مسئلہ، ہمیں سمجھ یہ آتی ہے کہ یہاں در حقیقت سیاستدانوں کے انٹرسٹ کا ججز کے انٹرسٹ کے ساتھ کلیش ہے. یہ مسئلہ اتنا عوامی نہیں ہے، اتنا سادہ نہیں ہے جتنا کہ اسے دونوں طرفین بتانے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.